السلام علیکم, میں دلکش نگار آپ کو اپنے چینل دلکش بیوٹی میں خوش آمدید کہتی ہوں اور امید کرتی ہوں کہ آپ سب لوگ اللہ پاک کی رحمت سے بالکل خیریت سے ہوں گے. کہتے ہیں خوبصورتی کسی تعریف کی محتاج نہیں ہوتی, حسن دور سے ہی دکھائی دیتا ہے. اس لیے آج میں آپ کو رنگت سرخ و سفید اور جلد بے داغ بنانے کی ایک نہایت آزمودہ ریمیڈی کے بارے میں بتاؤں گی. ایلو ویرا جیل میں یہ آم سی گولی ملا کر لگا لے, آپ کا رنگ ایک دم دودھیا سفید ہو جائے گا. اس سے پہلے کہ میں آپ کو اس امیزنگ ریمیڈی کے بارے میں ڈیٹیل سے بتاؤں, آپ پلیز میرا چینل سبسکرائب کر لیں اور اس کے ساتھ لگے بیل آئیکن کو لازمی پریس کریں. سب سے پہلے آپ یہ کریں کہ آپ ایک عدد وائٹامن سی کی گولی لیں. یہ میں نے سی کون کی ٹیبلٹ لی ہے 500 ملی گرام والی. یہ ٹیبلٹس آپ گرائنڈ کر لیں. یہ میں نے آدھی شیشی لی ہے, ان کو اچھی طرح گرائنڈ کر کے ان کا پاؤڈر بنانا ہے. پھر آپ شیشے پلاسٹک کی ایک صاف پیالی لے لیں اور اس میں آپ ایک چمچ ایلو ویرا جیل ڈالیں. اگر آپ کے پاس ایلو ویرا کا خالص بھوتا موجود ہو تو بیسٹ ہے وہی یوز کریں, ورنہ کسی اچھی کمپنی کا جیل بھی یوز کیا جا سکتا ہے. اس کے بعد آپ اس میں ڈالیں ایک عدد وائٹنگ کیپسول. یہ آپ کو کسی بھی میڈیکل سٹور یا میک اپ کی شاپ سے مل جائے گا. اس کی قیمت صرف 10 روپے ہے. یہ ایک عدد وائٹنگ کیپسول میں پیالی میں ڈال رہی ہوں اور ساتھ ہی آپ اس میں ڈالیں ایک چمچ وائٹامن سی کی ٹیبلٹس کا پاؤڈر. یہ جو ہم نے وائٹامن سی کی ٹیبلٹس کو گرائنڈ کیا تھا ان کا پاؤڈر بنا تھا وہ یوز کرنا ہے. پھر آپ پلاسٹک کے چمچ کی مدد سے یہ تمام انگریڈینٹس خوب اچھی طرح مکس کریں. اس ریمیڈی میں شامل تمام اجزاء آپ کے سانولے رنگ کو گورا بنائیں گے بنا کسی سائیڈ افیکٹ کے. ایسا لگے گا کہ آپ نے کوئی بیوٹی پارلر ٹریٹمنٹ کروایا ہے, آپ کا رنگ اتنا زیادہ گورا ہو جائے گا. اس کو یوز کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ یہ مکسچر آپ مساج کرتے ہوئے اپنے چہرے پر لگائیں. اس طرح سے مساج کریں تاکہ یہ آپ کی سکن میں اچھی طرح جذب ہو جائے اور 3 گھنٹے تک لگا رہنے دیں. 3 گھنٹے بعد آپ اپنا چہرہ سادہ پانی سے واش کر لیں, لیکن اس کے بعد 1 گھنٹے تک آپ نے کوئی صابن یا فیس واش یوز نہیں کرنا. یہ دیکھیں میں نے جس ہاتھ پر یہ ریمیڈی یوز کی ہے وہ کتنا چمک رہا ہے, کلر کتنا فیئر ہو گیا ہے. یہ ریمیڈی آپ ہفتے میں 2 بار ضرور یوز کریں, آپ کو بیسٹ ریزلٹ ملے گا. آپ کا رنگ بہت نکھر جائے گا, آپ کو بیوٹی پارلر جانے کی ضرورت بھی نہیں رہے گی. سو اگر آپ کو میری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو اس کو لائک اور اپنے تمام فرینڈس جاننے والوں اور رشتے داروں کے ساتھ لازمی شیئر کیجیے گا. نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے مجھے اجازت دیں, اللہ حافظ.